بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ المصرف اولاً 46 سبق ہے، تمرین نمبر 4 ہے، سوالات ہے۔ 4 نمبر سوال، وہ سات صیغے کون سے ہیں جن سے نون اعرابی گرایا جاتا ہے؟ تو جس میں نون اعرابی ہے سات صیغے، ایک چار تثنیے کے صیغے ہیں، چار تثنیے کے صیغے، اور دو جمع مذکر غائب و مخاطب کے صیغے، اور ایک ہے واحد مؤنث مخاطب کا صیغہ۔ مثلا چار تثنی کے صیغے، یفعلان تفعلان تفعلان تفعلان، تو یفعلان یہ غائب کے لیے ہے، غائب مذکر، یہ مؤنث غائب کے لیے ہے، اور یہ مذکر مخاطب، اور یہ ہے مؤنث مخاطب کے لیے۔ جمع کے دو صیغے ہے یفعلون اور تفعلون، یہ ہے جمع مذکر غائب، اور یہ ہے جمع مؤنث جمع مذکر مخاطب۔ مذکر مخاطب، اور ایک ہے واحد مؤنث مخاطبہ، وہ ہے تفعلین، یہ ہے واحد مؤنث مخاطب کا صیغہ۔ تو یہ وہ سات صیغے ہیں جس سے نون اعرابی کو گرایا جاتا ہے۔ تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق۔ اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔